अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज मुबारक के साथ आप जुड़ चुके हैं नाइम यूनिवर्सिटी इंटरनेशनल के साथ। अच्छा हुआ ये कि तकरीबन 2 साल से नाइम यूनिवर्सिटी भी इंटरनेशनल की नशरियात आप देख रहे हैं और मैंने बेशुमार उलमा जो दीन के ठेकेदार है उनकी ऑडियो भी आपको सुनाई, वीडियो भी सुनाई, काफ़ी चीज़ें आपके सामने लेके आया। और इसमें एक और चीज़ जो आपको बता दूं कि ऐसे लोगों के भी इंटरव्यू लिए गए जो नए अहमदी हुए और फिर उनसे बातचीत की गई कि क्या वजह थी कि ये जो आपको उलमा बताते थे वो ठीक है या गलत है। अब 2 साल मैंने मुकम्मल जब इस पर रिसर्च की, पता किया क्या हालात है, क्या वाक़यात है, अहमदियों की मुखालफत क्यों है, तो कुछ तो ऐसी चीज़ें मेरे सामने आई कि यहाँ पे एक मौलवी साहब का जब मैंने वीडियो देखा तो वो कह रहे थे कि ये हमारे जो उलमा हैं, जो पहले वाले उलमा थे, उन्होंने जो अहमदियत की तरक्की है इसमें एक अहम किरदार अदा किया। अब आप पूछेंगे वो क्या किरदार अदा किया जनाब, ये भी सवाल तो बनता है। वो ये किया कि हमने इनकी मुखालफत बहुत की और जिस चीज़ की मुखालफत की जाए फिर लोगों में दिलचस्पी बढ़ती है, लोग उस तरफ आते हैं। ये इन्हीं के मौलवी साहब के अल्फाज थे। अब उनको क्या लेके आना, मैं वैसे आपको बता रहा हूँ, आपको भी ऐसी चीज़ें मिल जाएंगी, आप सोशल मीडिया पे जाएंगे तो। अच्छा, किसी मौलवी का ये था कि जनाब अली हम अपने दीन की खिदमत नहीं कर सके, हम अपने दीन को जो इस्लाम है उसको अच्छे तरीके से ना खुद अमल कर सके ना पेश कर सके। ये भी बात उसकी दुरुस्त है, फेंकने वाली नहीं है। फिर एक मौलवी साहब का ये था कि अगर हम यहाँ पे अहमदियों को सच मान भी लेते हैं तो फिर हमारा जो सिस्टम है खाने पीने का, जो रिज़्क, क्योंकि अल्लाह पे तो इनको भरोसा ही नहीं ना, दुकानदारी कैसे चलेगी। और फिर ऐसे उलमा भी उसमें सामने आए कि किसी से सवाल पूछा गया तो उसने कहा जनाब आप इस महफिल में ना पूछे, सवाल ये था कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वफात पा चुके हैं या आसमान पे चले गए, तो उसके बाद जवाब नहीं था। वो कहता आप ये ऐसे सवाल अलहदगी में पूछा करें, उससे हम आपको अच्छे तरीके से बता सकते हैं। अगर कोई सवाल किया जाए तो मेरा ख्याल है कि जवाब महफिल में दिया जाए, उससे दूसरे लोगों को फ़ायदा हो जाता है। फिर एक और उसके लिए मुसीबत बन गई मौलवी के लिए कि जो लड़का उसको लेके आया हुआ था वो गैर अहमदी था और जिसने सवाल किया वो अहमदी था। अब जो गैर अहमदी साथ आया हुआ था वो भी गले पड़ गया कि आप इधर जवाब दें, वो तो लहदगी में क्या आपने जाके मुझे जवाब देना। तो इस तरह के वाकयात बेशुमार जो हैं वो सामने आए। फिर एक मौलवी साहब है, उनका आप सोशल मीडिया पे चले जाए तो कोई इस्लाम की बात नहीं, उनके पास लतीफ़े चुटकुले लोगों को हंसाने के लिए, कभी किसी की नकल उतारने, कभी किसी को लतीफ़ा सुनाना। आप पूरी सोशल मीडिया पे जाएं, वो मौलवी साहब आपको इस तरह के लतीफ़े सुनाते मिलेंगे। कभी कोई लतीफ़ा, कभी शादियां 4 की हैं मैंने, कभी कुछ किया, कभी कुछ किया, इस तरह के उनके लतीफ़े होते। ये लोग अब इस्लाम की खिदमत कर रहे हैं। और फिर ऐसे मामलात भी देखने में आए यहाँ पे कि ऐसे लोग अहमदी हुए जो पहले मुखालफ थे और जिन्होंने ये भी कहा कि हमें कहा जाता था कि ये अहमदियों के घरों में जाके कोई ना कोई पत्थर फेंक आए, किसी के घर को आग लगा दे, किसी को तकलीफ दे दे तो आप जन्नत में जाएंगे। इस तरह के लोगों ने फिर जब खुद रिसर्च की, अल्लाह ताला ने उनको तौफीक भी दी और वो अहमदी हो गए। जब अहमदी हुए तो फिर उनको एक और सवाल पूछना शुरू कर दिया कि आपको कितने पैसे मिले, आप जर्मनी चले गए, आप इंग्लैंड चले गए हैं, आप अमेरिका चले गए हैं, आप दूसरे ममालिक जाने के लिए अपना ईमान बेच देते हैं। ईमान तो आप लोग बेच रहे हैं वहाँ पे। अगर मेरे से पूछे तो सारा दिन यही काम है, आपकी दुकानदारी और क्या आपके पास है? इस्लाम की तो कोई बात आपके पास है ही नहीं ना। और यहाँ पे भी आप देखते हैं उसी तरफ। अच्छा, एक और है, उनको वो कहते हैं टिकटॉक मौलवी है, उसका काम है बस वो पता नहीं क्या बोलना नहीं बोलना, उसने जनाब अली जो मुंह में आए बोल देता, आप भी जानते हैं। फिर एक मौलवी साहब है, वो गंदी गालियां तो तकरीबन ये सारे गुस्से में आ जाएं तो अक्सर निकालनी शुरू कर देते हैं। तो वो जनाब छोटी छोटी बात पे गंदी गंदी गालियां निकालनी शुरू कर देते हैं। ये अखलाकी हालत मैं थोड़ी सी इन लोगों की बता रहा हूँ।
پھر ایسے ہمیں میسج بھی آتے ہیں. کل ایک اٹلی سے دوست تھے, کہتے میرا تعلق پشاور سے ہے, احمدی نہیں ہوں میں, مگر میں نے آپ کے پروگرام دیکھے نائن ٹی وی انٹرنیشنل کے, وہاں پہ میں حیران ہوں, اور مجھے ایسے دوست سے ملائیں جو یہاں میرے ساتھ کوئی احمدی رابطہ قائم کرے. پھر پاکستان سے مجھے بے شمار لوگ لکھتے ہیں کہ جناب یہ مولویوں نے تو بیڑا گرک کر دیا, ہمیں پتہ نہیں ہمارے بچوں کو کس طرف لے گئے, ہم تو اپنے بچوں کو مسجد میں بھی نہیں بھیجتے, اور وہاں پہ آپ دیکھ لیں کیا حالت ہوتی ہے, مسجدوں میں کیا حالات. یہ چیزیں میں اس لیے آج تھوڑا سا آپ کو بتانا چاہتا ہوں, کیونکہ مخالفت کرنا بڑا آسان کام ہے. آج دیکھیں سوشل میڈیا پہ ایسے لوگ بھی ہیں, ان سے آج میں تھوڑا سا وسیع کر دیتا ہوں, کہ جو پہلے احمدی تھے پھر احمدی چھوڑ گئے. اچھا, ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ وہاں پہ جا کے انصاف کی بات کرتے, مگر انہوں نے بھی ان علماء کے ساتھ مل کر جھوٹ اور پروپیگنڈا شروع کر دیا, جو بہت ہی افسوسناک. اس میں اگر کسی کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت نہیں دی یا بھٹک گیا تو اس میں کیا قصور ہے. پھر میں یہاں پہ اتنے پروگرام کرتا ہوں, میں نے کبھی کسی مذہب کے خلاف, کسی فرقے کے خلاف یہ بات نہیں, کوئی غلط الفاظ نہیں استعمال کرتا. میں ان لوگوں کی چیزیں آپ لوگوں کے سامنے لے کے آتا, ان کے علماء کیا کہتے ہیں, ان کے لوگ کیا کہتے ہیں ان کے بارے میں, وہ چیزیں ہم لے کے آتے ہیں آپ کے سامنے. یہ ناظرین میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جس طرف اس ملک کو لے گئے ہیں, آپ غور کریں کہ یہ سب مذہب کے نام پہ کر رہے ہیں. تھوڑا دوسری طرف چلے جاتے ہیں, بنگلہ دیش ہے, انہوں نے علماء کے ساتھ جو سلوک کیا وہ سب کو بتایا, اور پھر یہاں پہ تو کوئی طوفان نہیں اٹھے. اور اگر آپ دیکھیں یہاں یو کے کسی مارکیٹ میں چلے جائیں تو آپ کو بنگلہ دیش کی چیزیں نظر آئیں گی, پاکستان کی آئیں گی بھی تو کم نظر آئیں گی. یہ کسی بھی کپڑے کی مارکیٹ میں چلے جائے یا کوئی اور بھی, کیونکہ انہوں نے اپنی ایمانداری کا معیار ہم سے زیادہ بڑھا دیا. اور ایک طرف ہم کہتے ہیں جناب وہ علیحدہ ہو گئے اور یہ پاکستان کے ساتھ بڑا ظلم ہوا. اچھا چلو, ایک حادثہ تھا, کسی وجہ سے وہ لوگ علیحدہ ہو گئے, جنگ ہوئی, جو بھی ہوا وہ چھوڑ دے فی الحال, مگر جو ہمارے پاس پاکستان ہے ہم نے اس کا کیا اشر کیا, ہم نے اس کا کیا حال کیا. ابھی جو مری میں واقعہ پیش آیا, جس طرح میں نے کل بھی بتایا کہ وہ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں کتنی قیمت بڑھ گئی ایک انڈے کی, اور وہاں پہ جو ہوٹل, کل آپ کو علم ہے, ہوٹل ہے یا وہ جو گاڑی کے ٹائر کو چین باندھتے ہیں اس کے ریٹ 2-2 ہزار ہو گئے, اور لوگ گاڑیوں میں مر گئے. یہ ان لوگوں کی انسانیت ہے. اور وہاں پہ ایسا ظلم ہوا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. یہ ان لوگوں کا اسلام ہے. ان لوگوں نے یہ ختم نبوت کے نام پہ لوگوں کو جو جس طرح لگایا ہوا تھا. پھر آپ دیکھیں وہاں مری میں کس طرح 1 لاکھ بندہ پہنچ گیا. یہاں اپنی جو آپ کی پاکستان کی مساجد ہے وہاں دیکھیں کبھی مسجد کبھی فل رہی ہے. ایک طرف یہ کہتے ہیں ہم غریب لوگ ہیں, ایک طرف یہ کہتے ہیں جی پیسہ بڑا ہے, سمجھ سے باہر ہے. ہوٹل والے جی 20,000 سے 50,000 مانگ رہے تھے ایک رات کا کمرے کا کرایہ. ہر جگہ پہ آپ دیکھیں کہ مجبوری سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے. یہ صرف میں نے اس لیے آپ کو مثال دی کہ اسی طرح مذہب پہ بھی یہ لوگ اسی طرح فائدہ اٹھاتے ہیں, بلیک میل کرتے ہیں مذہب کے نام پہ ان لوگوں کو جو بھی کوئی مجبور ان کے پاس آ جاتا ہے. اب ایک اور نیا ڈرامہ شروع, نقاب فام, مولوی صاحب بتائیں گے یہ مسلمان ہے. لو جی, مولوی صاحب کا تو کام بڑھ گیا, انکم بھی بڑھ گئی, اور مختلف مولوی ہوں گے جو نلائق مسلمان ہو. نلائق تو آپ کے علم میں ہی ہیں جتنے ہوں گے وہاں پہ. تو اسی وجہ سے اب یہ ایک اور پیپر لینے کے لیے جب آئیں گے تو وہ کہیں گے جناب کچھ لاؤ سانوں بھی. تو یہ حالات پاکستان کے ہیں کہ وہاں پہ ایسی چیزوں پہ پابندی لگا کے آپ اسلام کی خدمت کر رہے ہیں. کیسے ہو سکتا ہے مجھے بتائیں. اگر میں تھوڑا سا پیچھے چلے جاؤں, چند سال پہلے, 2 سال پہلے میرا حال MTA وہاں پہ دیکھتے تھے لوگ. MTA دیکھنے کے بعد وہاں لوگ MTA سے رابطہ بھی کرتے تھے, اور پھر یہ بھی تھا کہ کئی لوگوں کو سمجھ بھی آتی تھی کہ جو حقیقی اسلام ہے وہ احمدی, اس پہ پابندی لگائی. اگر آپ دیکھتے ہیں کہ آپ اسلام کی خدمت کر رہے تو پھر MTA سے آپ کو کیوں تکلیف تھی؟ سوچنے کی بات. پھر تو آپ کہتے جناب ہم یہ سنیں, یہ آپ ساتھ بیٹھ کے تو کہتے جناب یہ سنیں یہ اسلام کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں.
وہ لوگوں کو بتاتے، مگر ایسا نہیں ہوا۔ آپ دیکھیں نا، اگر یہ کہتے ہیں کہ احمدی جو ہے وہ ٹھیک نہیں بتاتے، تو پھر ساتھ بیٹھیں، ان کو ٹی وی چینل کھول کے بتائیں جناب یہ غلطی کر رہے۔ مگر مسئلہ یہ کہ وہاں مولوی سے سوال جب ہوگا تو اس کے بعد جواب نہیں ہوگا، جو سب سے بڑا پرابلم ہے وہ یہ ہے ان لوگوں کا۔ مقصد یہ بتانے کا تھا آج کے پروگرام میں کہ یہ جو علماء ہیں، انہوں نے جو اپنا اسلام کا نام کوئی روشن تو نہیں کیا، مگر بدنام کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ ان کے جو لطیفے ہے یا جو بھی ان کی حرکتیں ہیں، وہ ہمسایہ ملک کے چینل پہ بھی مذاق کے رنگ میں پیش کیے جاتے ہیں۔ یہ چیزیں بالکل میں آپ کو درست بتا رہا ہوں۔ ایک بریک لیتے، بریک کے بعد جائیے گا کہیں نہیں، ابھی اور بہت ساری باتیں کریں گے۔ جی ناظرین، بریک کے بعد آپ کی خدمت دوبارہ حاضر۔ اچھا، یہ میں اس لیے آج آپ کو یہ چیزیں بتائی ہیں کہ آج آپ اگر غور کریں کہ جو علماء ہیں، اس میں سے ایک مولوی صاحب یہ بتا رہے تھے کہ یہ احمدیت جو ہے یہ ایک فتنہ ہے اور ہم اس کے پیچھے لگے ہوئے۔ میں ان پہ بھی حیران ہوں، یا تو وہ ان کو نظر نہیں آتا۔ جو بھی لوگ اس طرح کی باتیں سوچتے ہیں اور ان کے مطابق یہ فتنہ ہے، تو پھر ان پہ اتنے اللہ تعالیٰ کے فضل کیسے ہو رہے ہیں؟ فتنہ تو آپ لوگ پھیلا رہے ہیں۔ اگر غور کریں تو فتنہ پھیلانے میں تو آپ کوئی کسر نہیں چھوڑتے۔ دیکھیں، میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، یہ کہتے ہیں جناب کہ جو بھی کوئی جھوٹا نبی آئے وہ دعویٰ کرے تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان پہ عذاب آ جاتا ہے۔ مگر دوسری طرف آپ دیکھیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی جو جماعت ہے پوری دنیا میں پھیل رہی ہے۔ اب وقت تو لگتا ہے نا ہر چیز پہ۔ اب آپ کہتے ہیں کہ جناب بڑی جلدی، جتنی جلدی ہو یہ ہر طرف احمدیت نظر آپ کو آئے، تو آئے گی، وقت کے ساتھ ساتھ تبدیلی آ رہی ہے۔ آپ دیکھیں، آپ سوشل میڈیا پہ جو کام کر رہے ہیں، کتنے عرصے سے کر رہے ہیں۔ کوئی کہتا ہے 35 سال ہو گئے، کسی کو 30 سال ہو گئے، کسی کو کوئی اتنے سال ہو گئے۔ کوئی ایسی کمزوری آپ کے ہاتھ ہے جو بنتی بھی نہ ہو، وہ بھی آ جائے تو آپ اس پہ بھی طوفان کھڑا کر دیتے۔ اس کے باوجود آپ نے دیکھا کہ آپ کو ناکامی کا سامنا ہے۔ گورنمنٹ لیول پہ بھی اور بھی ہر وہ حربہ استعمال آپ لوگ کرتے ہیں جس سے تکلیف پہنچے۔ اب اگر آپ اسلام کی بات کریں، مذہب کی، وہ تو لوگوں کے لیے آسانی کے لیے بنایا گیا کہ لوگ جو آسانی کی زندگی گزارے، ایک اچھی زندگی گزارے، ان کے اخلاقی معیار اچھے ہوں، ان کا رہن سہن اچھا ہو، وہ کسی کو پریشان نہ کریں، وہ کسی کو قتل نہ کریں، کسی کا گھر نہ جلائیں، کسی کو کوئی تکلیف نہ دیں۔ اسلام تو یہ کہتا ہے نا، مگر آپ دیکھ لیں آپ کے وہاں پاکستان میں کیا ہوتا ہے۔ ایک طرف آپ کو یہ شکوہ ہے کہ جناب احمدی جو ہیں وہ ہر جگہ پہنچ جاتے ہیں، دوسری طرف آپ کا یہ مسئلہ ہے جناب کہ یہ لوگ سچے نہیں ہیں۔ وہ بھی جھوٹے بندے کی کوئی بات سنتا ہے؟ مجھے بتائیں، آج کل کے زمانے میں کوئی بندہ جھوٹ بول کے لیے، جس طرح آپ سارا دن یہاں بولتے ہیں، اور میں بھی اور بھی ہمارے کئی دوست ہیں، وہ سامنے لے کے آتے ہیں آپ کے جھوٹ، تو پھر آپ لوگوں کا مذاق بھی بنتا ہے سوشل میڈیا پہ۔ لوگ کہتے ہیں جناب یہ فلاں مولوی، جس طرح میں نے پہلے بتایا، آپ کے نام رکھے ہوئے انہوں نے۔ آپ غور یہ بھی کریں، میں اس لیے آپ کو بڑے احترام اور عزت کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ جو مذہب ہے اس کو سب سے پہلے خود سمجھیں، اس پہ ریسرچ کریں۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی کتابیں لے آتے ہیں، ان میں سے ایسی ایسی چیزیں پیش کرتے ہیں، ایک صفحہ ادھر سے، جس طرح میں نے کل بتایا، ایک وہاں سے لیا، تو اس طرح بات نہیں بنے گی۔ پھر جناب ان کا کہنا ہے کہ ہمارے جذبات میں شروع ہو جاتے ہیں، احمدی کلمہ پڑھتے ہیں، احمدی مسجد کو مسجد کہتے ہیں، اور بھی کئی چیزیں، 298 295 پتہ نہیں کیا کیا دفعہ لگا لو ان پہ، ان کو پکڑ لو، ان کو یہ کرو وہ کرو۔ اگر آپ دیکھیں دنیا میں کہیں پہ کوئی کلمہ پڑھے، کوئی السلام علیکم کہے، تو آپ کو خوشی ہوتی ہے، مگر آپ کیونکہ اسلام کو خود نہیں سمجھ سکے، میں نے کئی دفعہ بتایا، یا کوئی کسی کا واقف بن جائے گورا، تو اس کو اسلام کی باتیں نہیں بتاتے، اس کو گالیاں سکھائیں گے، یہ گالی ہے، یہ گالی ہے، اس طرح تم نے بولنا ہے۔ افریقہ کوئی اگر
दोस्त बन गया पाकिस्तानियों का तो उसको भी गालियां सिखाएंगे। आप लोग जो खिदमत इस्लाम की कर रहे हैं उससे एक तो आप अपना नुकसान तो कर ही रहे हैं, मगर जो सबसे बड़ा नुकसान है वो इस्लाम का आप लोग कर रहे हैं। फिर जनाब फलां अदालत ने कह दिया ये मुसलमान नहीं, वो पहले अदालत का तो पता करो, वो इस्लाम के मुताबिक फैसले कर रहे, ये भी गौर करो। एक तरफ आप कहते हैं जी हमें अपनी अदालतों पर एतमाद नहीं है, रोजाना वो तौहीन अदालत का केस किसी ना किसी पे पड़ा होता है। दूसरी तरफ आपको ये फिक्र है जनाब कि ये जो है ये अपना अहमदी जो है वो मुसलमान नहीं। ये चीजें इसलिए आज मैंने थोड़ी सी खोल के बयान की कि 2 साल में मैंने देखा कि लोगों का रुझान अहमदियत की तरफ बढ़ता जा रहा है और बड़ी तेजी के साथ लोग आना चाहते हैं पाकिस्तान में से। ये कल एक साहब बता रहे थे कि ये जनाब अगर हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की किताबें नहीं आपने पढ़ी तो इसमें हमारा क्या कसूर। तो मैंने इनको कहा था कि ये किताबें आम करो, पहले पाबंदी उठाओ। कोई किताबें बेच रहा हो जैसा शकूर भाई, उस वक्त उनको पकड़ लिया, 82-84 साल के पुलिस ने तशद्दुद किया। पुलिस वाले जो है वो ये भी नहीं देखते कि ये उनके दादा की उम्र का है, बाप की उम्र का है। उसकी वजह ये है कि जब आपने दीन को भी नहीं समझा, जब आपने इंसानियत को नहीं समझा, जब आपने अखलाकियात को नहीं समझा, तो फिर पूरे माशरे में चाहे वो पुलिस वाला है चाहे वो कोई और है, तो उसने वही करना है ना जो उसने सीखा, जो उसने अपने बड़ों को करते देखा, जो आपने उनको सिखाया। तो ये चीजें इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि ये हालात आज बने हुए हैं। पाकिस्तानी है, फिर खर्चा करके दूसरे मालिक जाते तबलीग करने, वहां पे जा जाके बताते कि हम यहाँ तबलीग के लिए आए, वो टिकट पैसे इकट्ठे करने का एक नया ड्रामा होता। अब अगर आप अपने घर के हालात ठीक नहीं कर सके, अपने इर्द गिर्द आप हालात ठीक नहीं कर सके, आप दूसरे मुल्क में कैसे तबलीग जाके कर सकते। जब आप फर्ज कर, पिछले दिनों एक मैंने प्रोग्राम किया था, जापान में वो गया तबलीग के लिए और वहां पे वो कहने लगा जनाब आगे से जो जवाब मिला वो मौलवी ने बताया था कि वो ना मिलावट करते, ना झूठ बोलते, ना वो कम तोलते, ना रिश्वत लेते, सब कुछ उनका ईमानदारी के साथ चल रहा है। तो वो मौलवी लाजवाब था, वहां जवाब ही नहीं था। अगर गौर करें, मगर ये कहने की बातें हैं। मुझे भी लोग कहते हैं जनाब आपका चैनल तो अच्छा है, प्रोग्राम अच्छे है, मगर बहुत कम लोग जो है वो इस पे अमल करते हैं। वो भी मेरी तो ये होता है कि एक बंदे को भी हिदायत आ जाए। नाज़रीन हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहना टीवी इंटरनेशनल। कल फिर मिलेंगे।